c'est le show. Il va te niquer. Zoom, toi. یہ لایا کس نے اس کو؟ یار بلا جلدی جا اس کے ساتھ کون تھا کون آیا تھا جاؤ نا یار شابا جلدی جا جا گھر والے کو بلا شابا جلدی جا چل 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 تم لوگ صحیح ساور کا الحمد للہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر بچا کچھ نہیں ہوگا سیدھا ہی کہوں سوال اور کا لیک وار کا گڈ شابا بچا شابا سانس لے بچ گیا شکر الحمد للہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر نہیں آیا کرو یار زور نہ لگا کرنا یار سانس لے بچا یہ کون تھے ساتھ میں جان رہے ہو بلا بھائی کو یار گھر بتاؤ گھر بھائی کس کے ساتھ شکر الحمدللہ لے کل لے سانس لے کم سیدھا ہی کم ماما سانس لے بچہ لے تھوڑا ہو جائے گا یا اللہ استا لاکھ لاکھ شکر دے ٹیم مارے منگا دیسی طرح کرو سانس لے بچہ لے وہ اس کے ساتھ والے کہاں گئے گھر کہاں پہ اس کا پتہ نہیں موبائل یار ان کے گھر میں سے کسی کو بلاؤ نا یار